السلام عليكم. وعليكم السلام. آپ کیسے ہیں؟ الحمدللہ میں ٹھیک ہوں. آپ کیسے ہیں؟ الحمدللہ میں ٹھیک ہوں. آج کل آپ کیا کر رہے ہیں؟ میں تعلیم سیکھ رہا ہوں. آپ کو تعلیم کی سیکھ رہے ہیں؟ اس لیے میں سیکھ رہا ہوں کہ اپنے ملک کے لیے میں کچھ کروں, کہ میں اچھا انسان بنوں, اچھا سائنٹسٹ بنوں, میں فورن منسٹر اچھا بنوں, اپنے ملک کے لیے کچھ کام کروں, کیا میرا ملک بڑھ جائے ہر چیز میں لائف. کہ آج کل لوگ ہر چیز بہت مزے سے کرتے, لیکن میں اس کو اور بھی انٹرسٹ لاؤں گا. میری بہت اچھے میں انٹرسٹ لو, ہر چیز میں انٹرسٹ لو, کہ آپ ایجوکیشن پہلے سیکھو, کہ ایجوکیشن اتنا ضروری ہے کہ لوگ سیکھ رہے. ایجوکیشن تو ہر ملک پہ جاتے ہیں, لیکن میں نے ایجوکیشن کو اور بھی بڑھانے, کہ میرے ملک میں کچھ لوگ بنے, وہ سائنٹسٹ بنے, اچھے سائنٹسٹ, اچھے ڈاکٹر, اچھے کچھ اچھے چیزیں ملک میں کریں. میرے ملک میں بچوں کو تعلیم کیوں حاصل کرنا چاہیے؟ اس لیے وہ حاصل کرنا چاہیے, وہ اچھا اور برا سمجھے. وہ اچھا کے سمجھے تو وہ برے کے لیے نہیں جائے گا, وہ ڈائریکٹ اچھا کے لیے جائے گا. وہ ایسے نہیں کہے گا کہ میں برا. وہ ایسے لوگ ہوں گے کہ وہ برے کے لیے نہیں جائے گا, کہ ہمارا ایجوکیشن وہ بھی بڑھے گا, کہ وہ اچھے کے پیچھے جاتے, ہمارا ایجوکیشن بھی اچھا ہوگا. ہمارے ملک کے بڑے بڑے سائنٹسٹ, بڑے بڑے ڈاکٹر, بڑے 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 کارپینٹر, ایسے ہمارا ملک سارا ایجوکیشن سے بڑھا ہوگا. کسی ایک بندہ بھی نہیں ہوگا کہ اس کے ساتھ ایجوکیشن نہیں ہوگا. تو میں اس کے ماں باپ کو بتانے جا رہا ہوں کہ اپنے بچوں کو ایجوکیشن دے دے. آپ اپنے قوم کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ میں اپنے قوم کے لیے یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ اپنے بچوں کو ایجوکیشن دے دے. اب وہ ہمارے ملک سے بچے آئیں گے, وہ اس کے ساتھ ایجوکیشن ہوگا. وہ کہ دوسرے ملک کو جائیں گے, وہ اس کے لوگ عزت کریں گے, وہ اس کے لوگ ریسپیکٹ, پوری دنیا میں اس کا لوگ ریسپیکٹ کریں گے, اور وہ کہ ایک اچھا ایجوکیٹڈ اور اچھا بندہ نہیں بنے تو وہ کوئی بھی عزت اس کا نہیں کرے گا, تو اس کو کوئی لینگویج بھی نہیں آئے گا. تو میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں اس کے ماں باپ کو کہ اپنے بچے کو ایجوکیشن دے دے. میں اب آخری میں بچوں کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ تعلیم بہت ضروری ہے, کہ ہم تعلیم حاصل کریں گے تو ہمارا ملک اور ہمارا کنٹری وہ بہت اچھا ہوگا. ایجوکیشن میں اچھا ڈاکٹر, اچھا انجینئر, اچھا سائنٹسٹ, اس سے بڑے بڑے لوگ نکلیں گے. تو کہ ہم تعلیم حاصل کریں گے, ہم پاکستان کو لوگ ریسپیکٹ کریں گا, پاکستان اچھا دیکھے گا, خوبصورت, اچھے چیزیں, اچھے تو وہ لوگ ترقی کریں گے. ہر چیز میں وہ قابل ہوں گے. اس بندے کو لوگ رسپیکٹ کریں گے, تو اس بندے کو لوگ رسپیکٹ کریں گے. تو میں آخری میں بچوں کو کہنا چاہتا ہوں کہ آپ تعلیم سیکھیں. میں اس کے ماں باپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ بچوں کو تعلیم سکھائے, اپنے گھر میں نہیں رکھے, کہ وہ گوگل سے سیکھے, لیکن وہ کچھ سیکھے ہر چیز سے, کہ اپنے ملک کے لیے وہ کام کرے. جزاک اللہ.